وی لانچ دس پروگرام انوویشن ہب، اور انشاءاللہ آپ کی جو آئی مین اٹ کہ آپ کے جو بریلینٹ آئیڈیاز ہیں، یو نو ویری ماڈرن اینڈ میٹس دی ریکوائرمنٹس آف دس ڈے اینڈ ایج، انشاءاللہ ہم ان کو بالکل ان کو سنیں گے، پڑھیں گے، ڈسکس کریں گے اور اس کے اوپر عمل کریں گے تاکہ ایک انکلوسیو ایک اپروچ بنے اور جو ہماری یوتھ ہے پرٹیکولرلی اس کی جو سوچ، اس کی جو آج کے جو اس کے آئیڈیاز جو ہیں، ہم ان کو اس سے فائدہ حاصل کریں اور اس کو ہم قوم کی ترقی اور خوشحالی میں اس کو انکلوڈ کریں. یہ بڑا امپورٹنٹ یہ مرحلہ ہے، انشاءاللہ ہم اس کے اوپر کمٹمنٹ کے ساتھ کام کریں گے انشاءاللہ.